بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. صدق الله العظيم. یہ دنیا دار العمل ہے، انسان جو کچھ کرتا ہے اس کے اثرات اس دنیا میں بھی ظاہر ہوتے ہیں اور مرنے کے بعد بھی اسی کے اثرات اس کے سامنے آنے والے تھے. آج جو بوئے گا کاٹے گا کل، زندگی کی ہر حرکت اور ہر سکون اللہ تعالیٰ کے ہاں محفوظ ہو رہی ہے، ریکارڈ کی جا رہی ہے. ہم اچھا کریں یا برا، اچھا کہیں یا برا، سب اللہ تعالیٰ کے ہاں محفوظ ہو رہا ہے. ہم یحسبون انا لا نسمع سرهم ونجواهم بلا ورسلنا لديهم یکتبون. ہمارے فرشتے، ہمارے بھیجے ہوئے انہیں کے پاس ہے جو لکھ رہے ہیں، تو لکھا بھی جا رہا ہے، محفوظ بھی کیا جا رہا ہے. جیسے آج کل کی مصنوعات میں ہر چیز کو محفوظ کیا ہے، جس جگہ محفوظ کرتے ہیں وہ جگہ ایک خاص قسم کی مٹی سے تیار کی جا رہی ہے، اور اللہ تبارک و تعالی شانہ اسی مٹی کو گواہ بنا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ دنیا میں ثابت کر رہے ہیں کہ جو کچھ بھی قرآن کہتا ہے، نبی کہتے ہیں، وہ انہونی نہیں ہے، ہو کر رہنے والی ہیں. اس میں شک شبہ اس زمانے کے لوگوں کو نہیں ہوا، اس لیے کہ اس زمانے کے لوگ پیغمبر کو دیکھتے تھے، اس لیے جو پیغمبر فرماتے تھے مان لیا کرتے تھے. اور جیسے جیسے زمانہ پیغمبر کے وجود کی برکات سے محروم ہوتا چلا گیا، ویسے ویسے ضرورت اللہ تعالیٰ نے سمجھی کہ اس کے بندوں کو منوانے کے واسطے جو چیزیں وہ انہونی سمجھتے ہیں انہیں دنیا میں ہونی کر کے بتا دیں، اور جن چیزوں کو وہ ناممکن سمجھتے ہیں انہیں ممکن کر کے بتا دے. چنانچہ اللہ پاک نے جتنی خبریں نبی کے ذریعے سے ہمیں دی ہیں ان سب خبروں کو آج ہمارے ذوق عقیدہ و ایمان کی وجہ سے عملی دنیا میں ممکن بتا دیا ہے کہ بھئی یہ ہو سکتا ہے، یہ ہو سکتا ہے، یہ ہو سکتا ہے، اور پھر جو ہماری کتاب دے رہی ہے تو وہ کیوں نہیں ہو سکتا ہے، ہمارا پیغمبر جو خبر دے رہا ہے تو وہ کیوں نہیں ہو سکتا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ماننے کو آسان بنانے کے لیے اس زمانے میں یہ ساری ٹیکنالوجی وجود میں لائی ہے، جس سے لوگوں کا ماننا آسان ہو جائے. کیونکہ بہت سی چیزوں کو انسان اپنی عقل سے اس سے پہلے نہیں مان سکتا تھا، اب ہر چیز کو مانتا ہے، حساب کو، کتاب کو، فلسرات کو، اللہ تعالیٰ کے وجود کو، اللہ تعالیٰ کے غیبی نظام کو، اور موت اور موت کے بعد کی حقیقتوں کو. صحابہ نے تو نبی کو دیکھ کر ان کی سچائی اور صداقت کی بنیاد پہ تسلیم کر لیا تھا، ان کو دشواری نہیں پہنچائی. لیکن بعد والوں کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے موجود نہ ہونے کی وجہ سے غیب کی باتوں پر یقین کرنا ذرا مشکل تھا. اور جیسے جیسے زمانہ نبوت کے دور سے دور ہوتا جا رہا ہے زیادہ مشکل ہوتا جا رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے آسانیاں پیدا فرمائیں، ماحول میں ایسی چیزیں موجود فرمائیں جس میں غور کرنے سے ایمانیات کو تسلیم کر لینا اس زمانے کے بندوں کے لیے سہل ہوتا ہے. اور وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ،
اگلے زمانے کے لوگوں کے لیے اور بھی اللہ ایسی نشانیاں وجود میں لائے گا کہ ان کا ماننا سہل ہو جائے، اور اس کے باوجود بھی نہ مانے تو حجت تمام ہو جائے گی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنے بندوں کو سمجھانے کی، حجت پوری کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ تاکہ کسی کے پاس کوئی عذر باقی نہ رہے، اور اللہ تعالیٰ اتمام حجت کے بعد اس کی زندگی کا بدلہ دے، بھلے کا بھلا برے کا برا بدلہ اللہ تعالیٰ دیں گے اتمام حجت کے بعد۔ تو میرے دوستو، ہم جو کچھ کرتے ہیں اثرات اس کے ظاہر ہو جاتے ہیں، ایک تو اللہ تعالیٰ محفوظ کر رہا ہے وہ آخرت کے واسطے، دنیا میں بھی اچھے عمل کا اچھا اثر، برے عمل کا برا اثر، اچھی بات کا اچھا اثر، بری بات کا برا اثر۔ کسی آدمی سے آپ محبت اور پیار کے ساتھ گفتگو کریں تو اس کا رویہ کیا ہوگا آپ کے ساتھ، اور کسی آدمی کو ذلیل و حقیر بنا کر آپ سخت گفتگو کریں تو اس کا رویہ کیا ہوگا۔ تو یہ قول ہی کا تو رد عمل ہے، نہ آپ نے اس کو مارا، نہ آپ نے اس کو کوئی سزا دی، کچھ نہیں، بس اچھی بات کی تو وہ محبت و پیار سے متوجہ ہو گیا، اور بری بات کی تو اس کے اندر عداوت اور دشمنی اور بغض و عناد کا بیج جم گیا۔ اس لیے قول بھی اثر کرتا ہے خود اس دنیا میں، اور فعل بھی اثر کرتا ہے، جیسا انسان کا عمل ہوگا ویسا اس کا نتیجہ سامنے آئے گا، اور جو کچھ دنیا میں ہو رہا ہے اس کے پیچھے حقیقت میں ہمارے اعمال کار فرما ہے، ہمارے اعمال حقیقت میں کار فرما ہے، سامنے کچھ بھی دکھائی دیتا ہو لیکن پیچھے ایک حقیقت چھپی ہوئی ہوتی ہے، وہاں تک انسان کو اپنا ذہن پہنچانا چاہیے۔ اگر انسان بے حسی کی وجہ سے، بے شعوری کی وجہ سے، غفلت کی وجہ سے وہاں تک ذہن کو نہیں پہنچاتا تو اللہ کا کلام اس کے ذہن کو وہاں تک پہنچا سکتا ہے، بشرطے کہ اللہ کے کلام جو اس کو کوئی دلچسپی ہو۔ ہم جس دور میں جی رہے ہیں، اس دور میں 99% مسلمانوں کو قرآن کریم سے کوئی دلچسپی نہیں، نہ بے دینوں کو ہے نہ دینداروں کو ہے، معاف کیجیے گا، نہ بے دینوں کو ہے نہ دینداروں کو ہے قرآن سے کوئی دلچسپی نہیں، قرآن کریم کے نام پر جڑنا مسلمانوں سے نہیں ہو سکتا، قرآن کریم پڑھنا مسلمانوں سے نہیں ہو سکتا، قرآن کریم کو سمجھنا مسلمانوں سے نہیں ہو سکتا۔ اس وقت مسلمان جس قدر قرآن سے دور ہے شاید ہی کسی چیز سے اتنا دور ہے، سب سے زیادہ غور زندگی میں قرآن کریم سے ہے۔ اگر ہم قرآن کریم پڑھتے ہوتے، اگر ہم قرآن کریم کو سمجھتے ہوتے تو اگر ماحول ہمارے ذہن کو حقیقتوں تک نہ پہنچنے دیتا تو قرآن پہنچا دیتا، قرآن پہنچا دیتا اس کے ذہن کو، اور قرآن سیدھا راستہ دکھا دیتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیدنا علی کرم اللہ وجہہ نے پوچھا تھا، جب آپ نے اس کی پیشین گوئی فرمائی تھی کہ ستکون فتن، بہت جلد فتنے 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 ہو جائیں گے، چو طرف فتنے ہو جائیں گے، دین ایمان پر آزمائشیں آنا شروع ہو جائیں گی، تو صحابہ سمجھتے تھے کہ نبی کہیں تو ایسا ہی ہونا ہے، اس میں رد و بدل ہو نہیں سکتا، تو ہم وہ فتنے کیا ہیں، کیسے ہیں، رنگ کیا ہوگا، ڈھنگ کیا ہوگا، یہ سوال صحابہ کے نزدیک فضول تھا۔ انہوں نے جو ضروری سوال کیا وہ یہ، مل مخرج منہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، فتنے ہوں گے، آپ کہہ رہے ہیں تو ہونے ہی ہونے ہیں، لیکن اس میں سے نکلیں کیسے، اپنے کو بچائیں کیسے، اپنے ایمان کی حفاظت کیسے کریں؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا، کتاب اللہ هو الصراط المستقیم هو حبل اللہ المتین، اللہ کی کتاب یہی سیدھا رستہ ہے، اللہ کی کتاب یہی اللہ کی مضبوط رسی ہے، جو کتاب اللہ سے جڑا ہوا ہے اس کے لیے کامیابی، من جعله امامه قاده الى الجنہ ومن جعله وراءه ساقه الى النار، و
قرآن کو آگے رکھو گے اپنی قیادت میں جنت تک لے جائے گا اور اگر قرآن کو پیچھے ڈالو گے تو قرآن دھکیل کے جہنم میں پہنچا دے گا. آج ہم قرآن کو پیچھے ڈال کر مصیبتوں میں مبتلا ہیں, آفتوں میں مبتلا ہیں. ہمارے ذہن ہمارے سامنے کوئی ہمارا مستقبل نہیں, ہمارے لیے کوئی لائحہ عمل ہمارے سامنے نہیں ہے. جس کو دیکھو ایک علیحدہ زندگی گزار رہا ہے, جس کو دیکھو ایک منفرد سوچ رکھتا ہے, جس کو دیکھو اس کا اپنا رہنما وہ خود ہے, کوئی کسی کا رہنما نہیں ہے. اپنی عقل کو اپنی ہوا کو اپنی خواہشات کو ہم نے اپنا امام بنایا ہے. ہماری خواہش ہمارا امام ہے اور ہم اس کے مقلد و مقتدی. بس ہر شخص اپنی خواہشات کو امام بنا کے چل رہا ہے. ہر شخص اپنے من میں جو آئے اعجاب کل ذی رائی برائی ہی کا پیشین گوئی آنکھوں کے سامنے ہے. ہر شخص اپنے ذہن کو چل رہا ہے. دین کیا ہے تو دین کی تحقیق بھی خود ہی کر لے رہا ہے, سنت کیا ہے تو سنت کو بھی خود ہی جان لے رہا ہے, ہر چیز کو خود ہی معلوم کر لے رہا ہے. اس کو عالم کی ضرورت نہیں, اس کو رہنما کی ضرورت نہیں, اس کو سیدھا رستہ دکھانے والے کی کوئی حاجت نہیں. حالانکہ اس کی حاجت قیامت تک ہے, لیکن ہمارے زمانے میں ختم ہو گئی. ہم نے نہیں مانا, اس کو تسلیم نہیں کیا. تو میرے دوستو اس وقت میں بھی جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں, جن احوال سے گزر رہے ہیں, وہ سب ہمارے کرتوتوں کا نتیجہ. پورے عالم میں بدامنی, ہمارے ملک میں بے چینی ہے, حالات خراب بد سے بدتر ہیں. مستقبل کو دیکھتے ہیں تو رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں. اکابر رہنما قوم کے ذمہ دار سیاسی قائدین مذہبی قائدین سب حیران ہیں. اور ترمذی شریف میں ہے کہ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا, جب بندوں میں علم بڑھ جائے گا اور عمل گھٹ جائے گا تو میں ایسے احوال میں مبتلا کروں گا کہ ان کا مدبر حیران ہو جائے گا. حیران ہو جائے گا کہ کیسے نکالوں قوم کو, کیسے نکالوں اس ورطۂ حیرت. نہیں نکل پائیں گے, کوئی نہیں نکال پائیں گے. کیوں ہوگا؟ تو ہمارا عمل کہ معلومات تو بہت ہو جائیں گی لیکن عمل نہیں ہوگا. آج جتنا ہم جانتے ہیں شاید کل نہیں جانتے تھے اتنا, لیکن اس کے باوجود کل جو ہمیں خوف خدا تھا آج اس کا آدھا بھی باقی نہیں. اللہ کا کوئی ڈر نہیں, اللہ کی کوئی عظمت دل کے اندر نہیں, اللہ تبارک و تعالی شانہ کی معرفت تک نہیں. اللہ تعالیٰ سے اللہ ہاں ہمارا ایک اللہ ہے, کون ہے کیا ہے, کیسی قدرت والا ہے, کیسی عظمت والا ہے, کیسے کیسے احسانات ہیں اس کے, اور ان احسانات کے سلے میں ہمیں بندگی کے کس مقام پر رہنا چاہیے اور کیسی زندگی گزارنی چاہیے. جسے معرفت نہیں ہے تو اس میں عبدیت کیسے پیدا ہوگی؟ معرفت کے بعد ہی تو عبدیت پیدا ہوگی. اسی لیے احوال کو دیکھیے, اعمال کو دیکھیے. اعمال ہمارے عمل کیا ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں, ہماری صبح کیسی, ہماری شام کیسی, ہماری زندگی کس طرح گزر رہی ہے, ہمارے اندر کتنی نیکیاں ہیں اور کتنی بدیاں ہیں, برائیاں ہیں, ہم کتنے گناہوں کے صبح سے شام تک مرتکب ہوتے ہیں. اور کیا ہم سمجھتے ہیں کہ نیکی اثر نہیں دکھاتی اور گناہ اثر نہیں دکھاتا؟ اگر ایسا سمجھتے ہیں تو ہم نے دین ہی کو کیا سمجھا, ہم نے اسلام ہی کو کیا سمجھا. ہمارا ہر عمل اثر دکھاتا, ظاہر میں ہو نہ ہو. حضرت حکیم الاسلام رحمت اللہ علیہ نے ایک حصے مثال دی, وہ عام تو ہمارا آدمی کی سمجھ میں آ جائے. فرمایا کہ ایک شخص کو سولی پہ چڑھایا گیا تو لٹک رہا تھا, پنجے میں لٹک رہا تھا اور موت آ چکی تھی اس کو. تو کچھ لوگ وہاں سے گزرے تو ان کے درمیان میں اس پر گفتگو ہوئی کہ اس کی موت کا سبب کیا ہے. یہ مر گیا ہے شخص, لٹک رہا ہے, روح نکل گئی, مر گیا, زندگی سے محروم ہو گیا, اس کی موت کا سبب کیا ہے؟ تو ایک صاحب نے کہا, بھائی سبب پہ کیا زیادہ گفتگو کرنے کی ضرورت ہے, وہ جو پھندا اس کے گلے میں لٹکا ہوا ہے اسی نے اس کی حالت کو دبا دیا, اس کی وجہ سے مر گیا, سبب تو آنکھوں کے سامنے. تو دوسرا کہنے لگا کہ نہیں, یہ بات اصل نہیں ہے. اصل سبب یہ ہے کہ تکا جو اس کے پیروں کے نیچے تھا اسے ہٹا دیا گیا
اور وہ لٹک گیا اس وجہ سے اس کو موت آئی. اگر تختہ نہ ہٹا دیا جاتا تو وہ پھندا اس کو مارتا نہیں، اس کی موت نہ آتی، وہ نہیں نکلتی اس سے. تختہ ہٹا دیا گیا اس وجہ سے ایسا ہوا. تیسرے آدمی نے کہا کہ نہیں بھائی یہ سبب تو ٹھیک ہے اپنی جگہ پر، لیکن اصل نہیں. اصل تو وہ جلاد ہے جس نے یہ تختہ اس کے پیروں کے نیچے سے کھینچا ہے، وہ ہے اصل سبب اس کا. وہ نہ کھینچتا تو یہ نہ لٹکتا، اور نہ لٹکتا تو پھندا نہ پڑتا اور موت نہ آتی. اصل سبب اس کا یہ ہے. پھر ایک اور شخص نے آگے بڑھ کر اس کی بھی تبلیغ کر دی اور کہا کسی درجے میں ہم اس کو چاہے مان لیں مگر یہ اصل سبب نہیں ہے. اصل سبب تو مجسٹریٹ کا، منصف کا حکم نامہ ہے، فیصلہ ہے کہ اس کو چولہے پہ چڑھا دیا جائے، اصل سبب یہ. ایک اور شخص نے کہا کہ بھائی بات آپ کی ہی سمجھ میں نہیں آتی، ناقص ہے. اصل سبب وہ پولیس اور چورکی ہے جس نے اس کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کر دیا. اور ایک صاحب بڑے صاحب سمجھدار اور بہت حکیم مدبر آگے بڑھے، انہوں نے کہا کہ یہ سب باتیں اپنی جگہ پر صحیح غلط، مجھے اس سے بحث نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس کی موت کا حقیقی واقعی اصلی سبب اگر کوئی ہے تو وہ یہ کہ اس نے چوری کی ہے، اس کا چوری کرنا اس کا سبب، چوری کی اس نے، اور اس کو چوری کرنے کی وجہ سے پکڑا گیا اور پکڑنے کی وجہ سے عدالت میں پیش کیا گیا، اور عدالت میں اس کے جرم کے ثبوت کی وجہ سے پھانسی کی سزا دی گئی اور تختہ دار پر لٹکایا گیا، تختہ کھینچا گیا، پھر وہ لٹکا، پھر موت آئی، مگر اصل تو اس کا جرم ہے، اس کا جرم ہے، اس کی غلطی اور اس کا گناہ ہے. اصل یہ حضرت عظیم الاسلام رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اس حصے مثال میں غور کرو کہ سب سے صحیح بات اس شخص نے کہی جو سب سے آخر میں فیصلہ کیا، اس نے سب سے صحیح بات کی. ہاں یہ بھی غلط نہیں ہے، لیکن یہ اسباب قریبی، یہ قریبی اسباب اصل سبب نہیں ہے. اصلی سبب وہ ہے کہ جرم اس نے کیا، یہ اصلی سبب ہے. یہ جرم نہ کرتا، پکڑا نہ جاتا، کورٹ میں نہ پیش کیا جاتا، فیصلہ نہ ہوتا، تختہ نہ ہٹایا جاتا، پھندے میں نہ لٹکایا جاتا، نہ مرتا، اصل وہ ہے. تو فرمایا اس کو آپ سامنے رکھو مثال کو، اور جب بھی دنیا میں یا اپنی ذات میں یا اجتماعی طور پر، ملکی عالمی طور پر حالات کو بگڑتا ہوا دیکھو تو اسباب کو تلاش. بے شک آرٹیکلز لکھنے والے، پیپروں میں، اخباروں میں اور میڈیا پر تقریریں کرنے والے، حالات پر لیکچر دینے والے، سیاست کے ماہر، سماجیات کے ماہر، حالات کے ماہرین اپنی اپنی باتیں ہیں، لیکن ایک مومن کو ان سب کے پیچھے جا کر دیکھنا ہے کہ عالم میں احوال کا بدلنا جس قاہر و قادر مولا کے ہاتھ میں ہے، اس مولا نے کیوں بدلے حالات؟ تو بندے کے عمل کی وجہ سے بدلے، بندوں کے اعمال کی وجہ سے بدلے، باقی سب اسباب قریبی ہیں. ان اسباب کو عقل مند کو ماننا چاہیے، ان اسباب پر بھی غور کرنا چاہیے، ان اسباب سے بچنے کی تدابیر بھی کرنی چاہیے، لیکن جو سبب حقیقی ہے وہاں تک نہیں پہنچیں گے تو یہ قریبی اسباب کی تدابیر سے ہمیں کچھ نہیں، ان تدبیروں سے ہمارا کام نہیں بنے گا. اصلی سبب تک پہنچیے. اصلی سبب، اصلی سبب کیا ہے ہمارا، ہمارے حالات کے بدلنے کا؟ اصلی سبب ہوتے ہیں ہمارے اعمال. مجموعی طور پر مسلمان اچھی زندگی گزاریں، اللہ تعالیٰ تھوڑے لوگوں سے آنکھ بند فرما لے گا اور اچھے حالات دنیا کے اندر بھی آئے گا. اور مجموعی طور پر اللہ کے بندے بری زندگی گزاریں، کچھ تھوڑے اچھے ہوں تو اللہ وہ اچھوں سے سر پہ نظر کر دے گا، ان مجموعی حالات کے مطابق دنیا کے اندر فیصلے نازل پڑ جائے گا. جب بھی تاریخ میں برے حالات آئے، پریشانیاں آئیں، مشکلات آئیں، تو ایسا نہیں تھا کہ وہ ایک آدمی بھی نیک نہیں تھا، ایسا نہیں تھا.
وہاں بہت نیک لوگ تھے، بہت سے اچھے لوگ تھے، بہت سے دعائیں کرنے والے، تقویٰ والے، پرہیزگاری والے، گناہوں سے بچنے والے، اللہ سے لو لگائے رکھنے والوں کی اچھی خاصی تعداد تھی، مگر وہ مغلوب تھے، غالب ماحول نافرمانیوں کا ہو گیا، غالب ماحول نافرمانیوں کا ہو گیا. آج ہماری صورت حال یہ ہے، ہم اپنے گھروں کے اندر پریشان ہیں، ہم اپنے ذات میں اپنے مسائل سے پریشان ہیں، کوئی آمدنی کے سلسلے میں پریشان ہے، کوئی نوکری کے سلسلے میں پریشان ہے، کوئی کھیتی باڑی میں آسمانی مشکلات کی وجہ سے پریشان ہے، بارش نہیں ہے، اسباب نہیں ہے. لیکن کیا بارش ہو جائے تو پریشانی ختم ہو جائے؟ بارش ہو جائے تو بھی پریشانی ختم ہو جائے. حضرت مفتی محمود حسن صاحب گنگوہی رحمت اللہ علیہ نے ایک دفعہ ارشاد فرمایا کہ میرے ہاں ایک علاقے سے خط آیا ہے، لکھا ہوا ہے کہ حضرت دعا فرمائیے، کچھ خوشحالی ہے، بارش نہیں ہو رہی ہے، دعا فرمائیے کہ بارش ہو جائے. سب لوگ پریشان ہیں علاقے میں. فرمایا انہی دنوں میں ایک علاقے سے خط آیا کہ حضرت بارش بہت زیادہ ہو جانے کی وجہ سے کھیتیاں بہہ گئیں، حالات خراب ہو گئے، سارے لوگ پریشان ہیں اور بھوکوں مرنے پر مجبور ہو گئے، دعا فرمائیے. انہی دنوں میں فرمایا تیسرے علاقے سے خط آیا کہ بارش وقت پر ہوئی، پیداوار بہترین ہوئی، کھیتیاں کھڑی ہوئی ہیں، کٹنے کے منتظر ہیں، لیکن بخار کی بیماری چل پڑی ہے، اس لیے کوئی کٹائی کرنے کو نہیں ملتا، اور اگر ہفتہ دس دن اور نہ ملے تو یہ کھیتیاں کھیتیوں ہی کے اندر خراب ہو جائیں گی اور ناکارہ ہو جائیں گی. تو حضرت نے فرمایا کہ دیکھو، اللہ کو کسی سبب سے پکڑ کرنے کی ضرورت نہیں کہ بارش نہیں ہوگی تو نقصان ہوگا، نہیں، بارش ہوگی تو بھی نقصان ہوگا، بارش مناسب ہوگی تو بھی نقصان. اللہ تعالیٰ اگر چاہیں تو ہر نعمت ہمارے حق کے اندر مصیبت بن سکتی ہے، اللہ تعالیٰ چاہیں تو ہر مصیبت کو نعمت بنا سکتے ہیں. اللہ قادر مطلق ہے، بندوں کو یہ دیکھنا ہے ما قدمت لغد، آگے ہم کیا بھیج رہے ہیں، آگے کیا بھیج رہے ہیں. جو اعمال نامہ جا رہا ہے وہی فیصلے لے کے آ رہا ہے، جو اعمال جا رہے ہیں وہ فیصلے لا رہے ہیں، اس لیے بدلے. اس آیت شریفہ میں پروردگار عالم نے ایک مثال دے کر ہمیں یہ بات سمجھائی. ضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. ایک مثال دیتا اللہ تعالیٰ، ایک اہل بستی کی مثال دیتا ہے. ایک بستی کا حال یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے وہاں پر سب سے بڑی نعمت امن عطا فرمایا، اس بستی میں امن تھا، کسی عدو کا خطرہ نہیں تھا، کوئی دشمنوں کا ڈر نہیں تھا، امن امان تھا بستی کے اندر، جو سب سے بڑی ضرورت ہے آدمی کی، امن، امن و امان والی بستی، اور سب لوگ مطمئن تھے، کسی کو انتشار ذہنی، الجھن، پریشانی کسی قسم کی، سب اس بستی کے رہنے والے مطمئن تھے. اور روزی کا تو یہ حال تھا، یأتیھا رزقھا رغدا من کل مکان، ہر ملک سے، ہر شہر سے، ہر علاقے سے، اطراف اطناف سے لدے لدے روزیاں ان کی بستی میں آتی تھیں. سب لوگ اس بستی کی منڈی میں اپنا مال لاتے تھے، سب ان کو لالا کر کے بیچتے تھے، کیونکہ یہاں امن تھا. جیسے آج بھی ہوتا، جس ملک میں، جس اسٹیٹ میں امن و امان ہوتا ہے تو فارنرز وہاں پر لا کر کے اپنا پیسہ سرمایہ لگاتے ہیں اور وہاں کاروبار کرتے ہیں، اور اس کاروبار سے مقامی لوگوں کو رزق ملتا ہے، روزی ملتی ہے. اور جہاں بدامنی ہوتی ہے تو وہاں کوئی بھی نہیں لے جاتا اپنا مال، اور وہاں کوئی بھی کاروبار میں سرمایہ کاری نہیں کرتا اس علاقے میں. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ بستی کا حال یہ تھا کہ امن و اطمینان کی وجہ سے ہر علاقے کے لوگ اپنا مال وہاں لاتے تھے، سب اپنا کاروبار وہاں لے کے آتے تھے، جس سے وہاں کے لوگوں کو روزی بے حساب دی، بڑی فراوانی سے روزی ان کو حاصل تھی، یہ سب اللہ کے ان پر احسانات و انعامات تھے. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ، ان بستی والوں نے اللہ کی نعمتوں کو ناشکری،
قدر نہیں کی اللہ کی نعمتوں اور بغاوت کا وسیلہ بنا لیا اس امن کو اس اطمینان کو ان روزیوں کو ان نعمتوں کو اسباب اور اشیاء کی فراوانی اور سہولتوں کو عزت کو ہر چیز کو انہوں نے اللہ کی نافرمانی اور بغاوت کا ذریعہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ فَكَذَّبُوهُ اللہ نے رسول بھیجا ان کو آخرت بنانے کے لیے کہ آخرت بھی ان کی امن والی اطمینان والی روزیوں والی ہو جائے عزتوں والی ہو جائے جیسے دنیا میں میں نے ان بندوں کو دیا ہے ایسے ان کی آخرت بھی خوشحال ہو جائے تو اللہ نے اس کے لیے پیغمبر کو بھیجا پیغمبر آئے فَكَذَّبُوا ان کو بھی جھوٹ لا دیا آپ کون ہم کو دعوت دینے والے آپ کون ہم کو سکھانے والے ہم سب جانتے ہیں ہمیں کوئی ضرورت نہیں سمجھانے کی فَكَذَّبُوا ان کو بھی جھوٹ لا دیا اللہ کی نعمتوں کی بھی ناقدری کی غلط استعمال کیا اور اس کے ذریعے سے اللہ کی نافرمانی پر قوت حاصل کی اللہ کے دین اور اللہ کے نبیوں کی بغاوت اور ان کی تکذیب پر اس سے مدد حاصل کی اچھا ہماری نعمتوں کا آپ نے یہ فائدہ اٹھایا ہے فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ وَهُمْ ظَالِمُونَ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے عذاب میں پکڑ لیا اور ظالم تو وہی تھے اللہ تو ظلم نہیں کرتا ظالم وہی تھے انہی کا ظلم تھا کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی بغاوت کی اللہ کی نافرمانی کی مولا مہربان کو پہچانا نہیں اس کی بندگی کا فرما برداری کا عز و نیاز کا حق نہیں ادا کیا میرے دوستو ہر مسلمان کو اس سبب پر نظر دینی چھپا ہوا ہے بہت پیچھے ہے یہ سبب سامنے اتنے اسباب ہیں کہ ایک تو عقل ان کو دیکھتی ہے نظر ان کو دیکھتی ہے دوسرے خدا بیزار لوگ بھی ہمیں وہیں تک لے جا کے روک دیتے ہیں جو دین سے دور ہیں جو ملحدانہ زندگی گزار رہے ہیں جن کا اعتقاد اتنا فاسد ہو گیا ہے کہ وہ اسباب اور مادیات کی سلامتی ہی کو کامیابی کا سبب سمجھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی قدرت کا اس میں کوئی دخل نہیں ہے ایسے ذہن بن گئے اسے قارون نے کہا انما اوتیتہ علی علم عندی سب میری ٹیکنالوجی میری معلومات میری ڈگریاں میرا علم میرے ہنر سے آیا ہے مال اللہ دینے والا کون ہے میں نے کمایا ہے فرعون نے کہا الیس لی ملک مصر وہذہ الانہار تجری من تحتی سب میرا ہے میں مالک ہوں انا ربکم الاعلی کیوں کہا نعمتوں کی وجہ سے کہا پانی کی فراوانی کہتے ہیں کہ دنیا میں سب سے پہلے انسانی آبادی کا پتہ چلایا گیا مصر میں انسانی آبادی کا پتہ سب سے پہلے مصر میں چلایا گیا اس لیے کہ مصر میں نیل کی وجہ سے خوشحالی تھی سبزہ تھا پیداوار تھی انسانوں نے وہاں پڑاؤ ڈالا وہاں آباد ہوئی اور اتنی ساری نعمتیں فرعونوں کو ملی تو فرعون نے کیا کیا کہ ہم ہی رب ہیں ہم ہی رب ہیں ہم ہی اس کے مالک ہیں تو جہاں نعمت ملتی یہ بستی کون کی تھی مفسرین فرماتے ہیں کہ یا تو مکہ مکرمہ کی بستی کے بارے میں اللہ فرما رہے ہیں یا تو صرف مثال ہے صرف مثال کہیں بھی قیامت تک کسی علاقے میں اگر اللہ بندوں کو اپنی نعمتوں سے سرفراز کرے امن دے اطمینان دے خوشحالی دے روزی کی فراوانی دے بارش وقت پر ہو جائے پانی کی تنگی نہ ہو پیداوار بھرپور ہو جائے درخت باغوں میں درختوں پر پھل لگتے رہیں اور کھیتیاں لہلہاتی رہیں اور ضرورتیں پوری ہوتی رہیں چشمے اور نہریں چلتی رہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ اللہ کے فرما بردار بن کر زندگی گزاریں دینے والے کے شکر گزار رہیں اس کے سامنے جبین نیاز جھکائیں اس کی بندگی کا حق ادا کریں اس کے پیغمبر کی دعوت قبول کریں اس کی تعلیمات کو اختیار کر کے اس کے مطابق چلیں اللہ اس کو کنٹینیو کرے گا یہ نعمتیں بڑھتی چلی جائیں گی اور یوں ہی قائم رہیں گی ہمارے بعد ہماری نسلیں اس سے فائدہ اٹھائیں گی اور اگر ایسا ہم نہیں کریں گے اگر ہم ایسا نہیں کریں گے ناشکری کریں گے نافرمانی کریں گے بغاوت کریں گے پیغمبروں کی تکذیب کریں گے ان کی دعوت کو پس پشت ڈال دیں گے
اور اللہ کے کلام کو ٹھکرا دیں گے اور ہم من مانی زندگی گزاریں گے، خواہشات کو اپنا معبود بنا دیں گے، تو پھر جس میں دیا ہے اس کو چھیننا کچھ مشکل نہیں ہے، وہ چھینتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی شانہ نے فرمایا جب انہوں نے ہماری نعمتوں کی قدر نہیں کی، فَأَذَاقَهَ اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، اللہ نے ان کو بھوک مری کا اور خوف و دہشت کا لباس پہنا اور اس لباس کا مزہ چکھا دیا۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ کوئی حادثہ پیش آئے، مثال کے طور پہ آگ لگ جائے، تو انسان سب سے پہلے کپڑے نکال کر پھینکنا چاہتا ہے، لیکن کپڑے جو ہیں وہ آسانی سے وحشت اور دہشت کے وقت نہیں نکلتے، ایسے موقع پر کپڑے آسانی سے اتار نہیں پاتا انسان اور وہ اس سے چپک جاتے ہیں۔ تو یہ مثال ہے، یہ ایک تعبیر ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں اذاقہ اللہ لباس الجوع والخوف، اللہ تعالیٰ اس کو بھکمری کا، تنگی کا، گرانی کا، پریشانی کا لباس پہنا دے گا اور خوف و بدامنی کا لباس پہنا دے گا۔ وہ لباس اب اس کو نکالنا چاہیں تو نکال نہیں پاتے اور اس کو پھینکنا چاہیں تو پھینک نہیں پاتے، اور اگر اس پر آگ لگ گئی تو وہ تو جسم ہی سے چپک گیا، کسی طریقے سے بھی اس کو نہیں نکال۔ اللہ تعالیٰ ایسے لباس میں امت کو مبتلا کر دیتا ہے، اپنے بندوں کو اس میں اللہ مبتلا۔ اس لیے میرے دوستوں بزرگوں ضرورت اس بات کی ہے غفلت کے خواب سے باہر آئیں، اس ماحول کو ختم کریں۔ خدا بیزاری، دین بیزاری، نبی سے کوئی دلچسپی نہیں، اللہ کی کتاب سے کوئی دلچسپی نہیں۔ آج مسلمانوں کو فیس بک میں جی لگتا ہے، واٹس اپ میں جی لگتا ہے، گھنٹوں گھنٹوں اس کے اوپر خراب ہو رہے ہیں، پتہ نہیں چلتا کہ کب شروع کیا تھا میں نے اور کب تک اس میں مصروف رہا، یہ گھنٹوں گھنٹوں اس میں نکل رہے ہیں، لیکن کبھی اس بندے کو کتاب اللہ کے پڑھنے کی توفیق نہیں ہے۔ کبھی اس بندے کو جیسے جیسے اس دنیا کے خدا سے غافل کرنے والی چیزوں میں دلچسپی بڑھتی جا رہی ہے، یاد الہی کی دلچسپی گھٹتی چلی جا رہی ہے، ذکر اللہ کا مزہ ختم، کہاں ہیں اب اللہ کا ذکر کرنے والے؟ کبھی مسجدوں ہی میں دکھ جاتے تھے لوگ، وہ کونے میں وہ کونے میں دو چار بیٹھ کے اللہ اللہ کرتے تھے، اب تو مسجد مسجد میں ایک بھی نہیں دکھتا جو اللہ کے ذکر میں دلچسپی رکھتا ہے۔ گھروں میں یاد الہی ہوتی، لیکن کسی کے گھر میں دیکھو جا کر کے کیا ہو رہا ہے، ہر شخص اپنے گھر کو دیکھ لے، کیا اللہ کے ذکر کے لیے کوئی بندہ، اپنی اولاد، اپنی بیوی، اپنی بیٹیاں، اپنے بچے کون ہیں جو 24 گھنٹے میں کچھ وقت یاد الہی کے لیے نکال لیوں، یا چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے ذکر اللہ کرتے ہیں، نہ ویسا نہ ویسا، نہ اہتمام سے نہ چلتے پھرتے، اللہ کے ذکر سے زبان مانوس ہی نہیں ہے۔ کتنے نام زبان پر ہیں لیکن اللہ کا نام زبان پر ہے، اور قرآن تو قرآن تو اتنا مظلوم ہے اس وقت میں، شاید کوئی بھی اتنا مظلوم نہیں ہوگا۔ یہ کتابیں قرآن کریم جہیز میں دینے کے واسطے، قرآن کریم جزدانوں میں لپیٹ کے الماریوں میں سجانے کے واسطے، قرآن کریم موت مٹی پر ایصال ثواب کرانے کے واسطے، قرآن کریم گھروں میں برکت کے واسطے اور شیطانوں کو بھگانے کے واسطے ہے۔ یاد آتا ہے قرآن پڑھو، ختم قرآن کراؤ، یہ کرو وہ کرو، صرف دنیا کے مقاصد کے واسطے، اور پڑھنے کے واسطے، ثواب کے واسطے، سمجھنے کے واسطے، اللہ کی دعوت کو ماننے کے واسطے، اللہ تعالیٰ کی بتائے ہوئے طریقے پر چلنے کے واسطے، تو اس کے لیے قرآن نہیں ہے، اس کے لیے تو سوشل میڈیا ہے، پرنٹ میڈیا ہے، الیکٹرانک میڈیا ہے، وہ کیا کیا چلا رکھا ہے لوگوں نے، وہ ہے، بس اسی سے سیکھو، سب تہذیب اس سے سیکھا جا سیکھی جا رہی ہے، اخلاق اس میں لیے جا رہے ہیں، اپنے منصوبے اسی کے روشنی میں بنائے جا رہے ہیں، سمجھا اسی کو جا رہا ہے، پڑھا اسی کو جا رہا ہے۔ حالانکہ علماء فرماتے ہیں کہ اس وقت دنیا کے اندر اگر کوئی سب سے جھوٹی کتاب ہے تو اخبار، سب سے جھوٹی کتاب ہے تو اخبار ہے،
اور سب سے سچی کتاب ہے تو کلام اللہ، لیکن ہم نے سچی کتاب کو چھوڑا اور سب سے جھوٹی کتاب سے اپنا رشتہ جوڑا ہوا ہے. کھانا نہیں کھایا جاتا جب تک کہ پیپر اچھی طرح نہ دے. اس حال سے باہر آئیے، توبہ کریں، ہم اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں. مولا بہت مہربان ہے، دلوں میں نادم ہو جانے پر بھی معاف کر دیتا ہے اور اتنا بھی انتظار نہیں فرماتا کہ بندہ دل میں نادم ہونے کے بعد ذرا زبان سے بھی مجھ سے کچھ کہے، اتنا بھی انتظار نہیں کرتا، دل کی ندامت پر بھی قبول توبہ کر لیتا اللہ تعالیٰ اور اس بندے کو معاف فرما دیتا. ایسے مولا مہربان کو ہم اور زیادہ اپنی نافرمانیوں اور بغاوت سے ڈھیل دینے کا موقع نہ دیں. اللہ ڈھیل دیا ہوا ہے، اس کا موقع کبھی رسی کھینچے گا تو جو رب غفور الرحیم ہے وہ شدید العقاب بھی ہے. ان ربک لشدید العقاب وانه لغفور الرحیم. اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے ہمیں توفیق نصیب فرمائے کہ ہم یہ مان لیں، یقین کر لیں کہ ہمارا اچھا برا ہمارے اعمال کی اچھائی اور برائی سے جڑا ہوا ہے. ہم اپنا اچھا چاہتے ہیں اس دنیا اور آخرت میں، تو اپنے اعمال کو اچھے کریں، اور اچھے عمل وہی ہیں جس کو اللہ رسول اچھا کہے، چاہے ساری دنیا اس کو نہ پسند کرے، لیکن اللہ رسول اچھا کہیں تو وہی اچھے اعمال. ہم سب ارادہ کریں کہ ہم اچھے اعمال کی طرف بڑھیں گے اور برے اعمال سے اپنے کو علیحدہ کرنے کی کوشش کریں گے، ہر گناہ کو ہر معصیت کو چھوڑیں گے. اللہ مجھے آپ کو سب کو توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ. Thank you.